किसी जंगल में टुनटुनी चिड़िया अपने शौहर कालू कौवे और अपनी दो बेटियों टूनी और मीना के साथ रहती थी। लेकिन अचानक टुनटुनी चिड़िया किसी बीमारी की वजह से मर जाती है। टूनी और मीना अभी बहुत छोटी थी। कालू कौवा सारा दिन खाने की तलाश में घर से बाहर मेहनत करता था, जिसकी वजह से टूनी और मीना का ख्याल रखने वाला कोई भी नहीं था। इस वजह से कालू कौवा मुनमुन कबूतरी से शादी कर लेता है ताकि वो इसकी बेटियों मीना और टूनी का ख्याल रखे। मुनमुन कबूतरी कालू कौवे के सामने तो टूनी चिड़िया और मीना चिड़िया से बहुत प्यार करती थी, लेकिन जब कालू कौवा घर से बाहर खाना तलाश करने जाता तो मुनमुन मीना चिड़िया और टूनी चिड़िया को मारती भी थी और इनसे घर का काम भी करवाती थी। एक दिन बारिश बहुत ज़ोरों से हो रही थी कि तभी अचानक कुछ परिंदे ये खबर लेकर आते हैं कि कालू कौवे को किसी शिकारी ने मार दिया है। अब तो दोनों बहनों पर क़यामत टूट गई थी। टूनी चिड़िया और मीना चिड़िया का अब इस दुनिया में सिवाय उनकी सुतेली माँ मुनमुन के अलावा और कोई भी नहीं था। मुनमुन कबूतरी टूनी और मीना से कहती थी, अरे ओ नालायको, कब तक घर में ऐश में ज़िंदगी गुजारती रहोगी? जाओ और मेरे लिए खाना तलाश करके लाओ। टूनी और मीना बोली, अम्मी हम कहाँ से लाएं? टूनी बोली, अम्मी अभी मीना तो बहुत छोटी है, उसे तो अभी सही से उड़ना भी नहीं आता। मुनमुन बोली, ज़्यादा सियानी मत बनो, मैं तुम्हारी असली माँ नहीं हूँ, सुतेली माँ हूँ, सुतेली। तुम्हारे पापा से शादी इसलिए की थी ताकि वो मेरे लिए भी खाना तलाश करके लाएं, ताकि मैं आराम और ऐश में ज़िंदगी गुजारूं। तुम दोनों के माँ बाप तो मर गए और मेरे लिए छोड़ गए तुम दोनों को, मैं कहाँ से लाऊं तुम लोगों के लिए खाना? मीना बोली, मामा आप क्या कह रही हैं, हमें कुछ समझ नहीं आ रहा। टूनी बोली, अम्मी मुझे स्कूल जाना है। मुनमुन बोली, ओए दोनों बहनें जाओ और मेरे लिए खाना तलाश करके लाओ, और शाम को खाने के बगैर घर वापस ना लौटना, वरना घर से बाहर निकाल दूंगी। मीना बोली, मामा हम खाना ढूंढ लाएंगे, पर प्लीज़ हमें घर से बाहर ना निकालें। मुनमुन कबूतरी बोली, अरे ना ना मीना, तू तो मेरी प्यारी बेटी है, बस इतना याद रखना शाम को मेरे लिए खाना ज़रूर लाना, और अगर खाना ना लाई तो देख लेना मैं तेरे साथ क्या करूँगी। ये कहकर मुनमुन टूनी और मीना को घर से बाहर निकाल देती है। इसके बाद दोनों बहनें टूनी चिड़िया और मीना चिड़िया खाने की तलाश में इधर उधर फिरती रहती हैं, लेकिन इन्हें कहीं भी खाना नहीं मिलता। अब तक तो उनके पापा खाना तलाश करके लाते थे, इस वजह से उनको बाहर की ज़्यादा मालूमात भी नहीं थी। मीना चिड़िया अपनी बहन टूनी चिड़िया से कहती है, आपी मुझे ऐसा लगता है आज हमें कोई खाना नहीं मिलेगा। टूनी कहती है, हाँ मीना, खाने की तलाश में सुबह से दोपहर हो गई, लेकिन अभी तक खाने का एक दाना भी नहीं मिला। मीना टूनी से कहती है, आपी चलिए घर चलते हैं, बहुत भूख लगी है। दोनों बहनें थोड़ा आगे पहुंचती हैं कि टूनी कहती है, मीना घर में अब्बू नहीं है जो हमारे लिए खाना तलाश करके लाएंगे। मीना कहती है, पापा नहीं है तो क्या हुआ, सुतेली मामा तो है ना। टूनी बोली, तुमने सुबह सुना नहीं था कि उन्होंने क्या कहा था, अगर खाना ना लाए तो घर में दाखिल नहीं होने देंगी और मारेंगी भी। मीना बोली, आपी आप अम्मी की बात को इतना संजीदा क्यों ले रही हो, वो हमसे प्यार भी तो करती हैं, मजाक कर रही होंगी। ज़रूर अम्मी हमारे लिए खाना तलाश करके ले आई होंगी और हमारा इंतज़ार कर रही होंगी। टूनी कहती है, मीना क्या तुम जानती हो कि अब तक सुतेली अम्मी ने हमें क्यों कुछ नहीं कहा था?
کیونکہ ابو نے اب تک کا دانا جمع کر کے رکھا تھا۔ مینا کہتی ہے آپی اتنا مت سوچیں، گھر چل کر کھانا کھاتے ہیں۔ ٹونی کہتی ہے کھانا نہیں، گرما گرم مار پڑے گی۔ مینا کہتی ہے آپی مجھے کچھ نہیں سننا، چلیے جلدی سے گھر چلیے، مجھے بہت سخت بھوک لگی ہے۔ جیسے ہی مینا چڑیا اور ٹونی چڑیا گھر پہنچتی ہیں تو منمن کبوتری دوڑ کر ان کے پاس آتی ہے اور خوشی سے انہیں پیار کرتی ہے۔ واہ تم دونوں بھی میرے لیے بیکار نہیں ہو، کھانا لے کر آئے ہو نا، اب مجھے کوئی فکر نہیں ہے، میری زندگی عیش سے گزرے گی، عیش سے۔ چلو جلدی کھانے کا دیدار کراؤ۔ ٹونی چڑیا اور مینا دونوں سر جھکا کر کھڑی ہو جاتی ہیں۔ کیا ہوا؟ تم دونوں کچھ بولتی کیوں نہیں ہو؟ تبھی مینا کہتی ہے امی ہمیں کھانا نہیں ملا۔ منمن کبوتری کہتی ہے کھانا کیا درخت پر اگتا ہے کہ جاؤ اور جا کر جھاڑ لو؟ کھانا ڈھونڈنے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، محنت۔ لیکن میں پہلے ہی جانتی تھی تم لوگ اپنے ماما پاپا پر گئی ہو، اتنی آسانی سے تم لوگ میری بات نہیں مانو گی، اب میں تم لوگوں کو ماروں گی۔ اور پھر انہیں بہت مارا۔ دونوں روتے ہوئے رات کو بھوکی ہی سو جاتی ہیں، انہیں اپنے ماما پاپا کی بہت یاد آتی ہے۔ اگلی صبح دونوں بہنیں ٹونی چڑیا اور مینا چڑیا سویرے ہی کھانے کی تلاش میں گھر سے باہر نکل جاتی ہیں۔ وہ سارا دن ادھر ادھر پھرتی ہیں اور آخر کار انتہائی محنت اور مشقت کے بعد کہیں نہ کہیں سے اپنی ماں کے لیے کھانا ڈھونڈ کر لاتی ہیں اور اپنی ستیلی ماں منمن کبوتری کو دیتی ہیں۔ اسی طرح کافی دن گزر جاتے ہیں اور ساون کا موسم آ جاتا ہے۔ ایک دن مینا کو بہت بھوک لگتی ہے، وہ کھانا تلاش کرتے ہوئے بہت تھک جاتی ہے۔ تبھی ٹونی نے جو کھانا جمع کیا ہوتا ہے وہ اپنی چھوٹی بہن مینا کو کھلا دیتی ہے۔ جب دونوں بہنیں ٹونی چڑیا اور مینا چڑیا گھر جاتی ہیں تو منمن کہتی ہے کھانا کدھر ہے؟ ٹونی چڑیا کہتی ہے امی آج کھانا نہیں ملا۔ منمن کہتی ہے تم جانتی ہو نا کہ مجھے نہ سننے کی عادت نہیں ہے۔ ٹونی کہتی ہے امی صرف تھوڑا سا کھانا ملا تھا، مینا کو بہت بھوک لگی تھی، وہ میں نے مینا کو کھلا دیا ہے۔ منمن کو یہ بات بالکل برداشت نہیں ہوتی۔ منمن کبوتری اپنا سارا غصہ ٹونی چڑیا اور مینا چڑیا کو مار کر نکالتی ہے اور تیز بارش میں گھر سے باہر نکال دیتی ہے۔ کچھ دن ایسے ہی گزر جاتے ہیں اور وہ یہ ارادہ کرتی ہے کہ وہ دونوں بہنوں ٹونی چڑیا اور مینا چڑیا کو شہر کی کسی امیر چڑیا کے ہاتھ بیچ دے گی اور اس کے عوض بہت سارے پیسے کمائے گی۔ وہ شہر سے ایک امیر چڑیا کو بلاتی ہے اور 1 لاکھ میں دونوں بہنوں کا سودا کر دیتی ہے۔ امیر چڑیا منمن کبوتری سے کہتی ہے کہ آپ اپنی دونوں بیٹیوں کو کیوں بیچ رہی ہیں؟ تو منمن کہتی ہے یہ تو میری ستیلی بیٹیاں ہیں، ان کے ماں باپ تو مر گئے اور ان کو میرے سر پر چھوڑ گئے، یہ میرے لیے بوجھ ہیں، یہ میرے کسی کام کی نہیں، بیکار ہیں یہ۔ امیر چڑیا دونوں بہنوں کا سودا کر کے ان دونوں کو اپنے ساتھ شہر لے آتی ہے اور کہتی ہے مینا بیٹا اور ٹونی بیٹا تم لوگ آج سے میری بیٹیاں ہو، میں بہت امیر ہوں، میرا بہت بڑا کاروبار ہے، لیکن میرے بچے نہیں ہیں، آج سے تم دونوں ہی میری بچیاں ہو۔ ٹونی چڑیا اور مینا چڑیا امیر چڑیا کی یہ باتیں سن کر بہت خوش ہوتی ہیں۔ امیر چڑیا دونوں سے کہتی ہیں میں تم دونوں کا بہت خیال رکھوں گی، میرا جو کچھ بھی ہے وہ تم دونوں کا ہی ہے۔ اس دن سے
ٹونی چڑیا اور مینا چڑیا کو کھانے کا کوئی مسئلہ نہ ہوا اور وہ شہر کے بہت بڑے اسکول میں پڑھنے لگی۔ ٹونی اور مینا چڑیا کی ماں منمن کبوتری نے تو اس ارادے سے دونوں کو امیر چڑیا کے ہاتھ بیچا تھا کہ امیر چڑیا انہیں اپنے گھر میں نوکرانی بنا کر رکھے گی اور ان سے کام کروائے گی۔ لیکن امیر چڑیا کے پاس آتے ہی ٹونی اور مینا چڑیا کی قسمت بدل گئی۔ وہ دونوں عیش و آرام کی زندگی گزارنے لگی اور اس طرح ٹونی اور مینا اربوں روپے کی مالک بن گئی۔ اگر آپ کو کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ٹونی چڑیا اور مینا چڑیا اور ٹنٹنی چڑیا کی اس طرح کی دلچسپ کہانیاں آپ تک پہنچتی رہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔